أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. علم و عمل کی دنیا میں خوش آمدید. آج ہم واجبات نماز کے بارے میں جو ہم گفتگو کریں گے، اس میں نماز جنازہ، نماز جنازہ جو 6 سال کا بچہ یا بچی ہوتا ہے اس پہ واجب ہوتا ہے، اس سے اگر کام ہو تو اس کے لیے نماز جنازہ پڑھنا مستحب ہوتا ہے. اور نماز جنازہ میں مختصر نماز جنازہ بھی ہے اور مفصل بھی ہے، اور ابھی ہم آپ کے سامنے مختصر نماز جنازہ پڑھنے کا طریقہ پیش کرتے ہیں. اور نماز جنازہ میں 5 تکبیریں ہوتی ہیں. اگر نماز پڑھنے والے شخص مطلب غیر فقیر کے ساتھ 5 تکبیریں کہے تو کافی ہے، نیت کرنے اور پہلی تکبیر کے بعد کہے اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ، دوسری تکبیر کے بعد کہے اللہم صلی علی محمد و آل محمد، تیسری تکبیر کے بعد کہے اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات، چوتھی تکبیر کے بعد کہے اگر میت مرد کی ہو تو کہے اللہم اغفر لہذا المیت، اور اگر میت عورت کی ہو تو کہے اللہم اغفر لہذا المیت. یہ تھی مختصر نماز جنازہ جو آپ کے سامنے پیش کی گئی. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.